औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप लोग सब खैर आफियत से होंगे। आज की क्लास का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले दुआ पढ़ लेते हैं। रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अच्छा जी, हम लोग पढ़ रहे हैं लामे अम्र के बारे में, और लामे अम्र जो है उसमें हमने देखा कि लामे अम्र जो है वो इस्तेमाल होता है फर्स्ट पर्सन और थर्ड पर्सन, यानी मुतकल्लम और उसके गायब के सीगों में। ठीक है, सेकंड पर्सन के लिए लामे अम्र इस्तेमाल नहीं होता। सेकंड पर्सन के लिए हम कुछ और यूज करेंगे। वो क्या होगा वो भी आज हम इंशाल्लाह देखते हैं। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। हमने उसके लिए लामे अम्र की हमने स्टार्ट की हुई है। हम्म अच्छा, मैं स्क्रीन शेयर करूं। कल हमने एंड किया था जी, ये यहाँ पे हमने नंबर 5 पे फल यंसुरुल मुस्लिमीन लियंजाहू, उन्हें चाहिए कि मुसलमानों की बस उन्हें चाहिए कि मुसलमानों की मदद करें, या लिहाजा तो उन्हें चाहिए मुसलमानों की मदद करें ताकि वो कामयाब हो जाएं। अच्छा, अब आ जाएं जी यहाँ पे नंबर 7 पे। बड़ा छोटा सा सेंटेंस है। नंबर 7, फल यदहकू कलीलन। कलीलन का मतलब थोड़ा, कम। हाँ जी, सबसे पहले तो ये गेस करेंगे आपके पास ये लाम कौन सा है, और लामे अम्र जो है वो चाहिए का मफहूम देता है किसमें, मुजारे में। और दूसरा उसने क्या करना है जी, उसने मुजारे को मजजूम कर देना है। जी, ये आपके पास है जाहिका यजहाकू, जिसका मतलब है हंसना। जाहिका वो हंसा, और यजहाकू वो हंसता है या हंसेगा। जी जी हफ्सा। बस उन्हें चाहिए कि वो कम हंसे। गुड, वेरी गुड। बस उन्हें चाहिए कि वो हंसें, और कैसे हंसें, कम हंसें। ठीक है, बस उन्हें चाहिए कि वो कम हंसें। वेरी गुड। अच्छा जी, उसके बाद है हमारे पास नंबर 2। नंबर 2 में हमारे पास इसके दो पार्ट्स हैं। पहले हम ये इतना वाला पार्ट कर लेते हैं। ठीक है, लियशरहिल मुअल्लिमुद दरसा। ठीक है, अच्छा जी, अब यहाँ पे आपने डिसाइड पहले तो यही करना है कि ये लाम कौन सा वाला ना, लियशरहिल मुअल्लिमुद दरसा। अगर मैं इसका ये लाम हटा दूं, ठीक है, तो क्या आ जाएगा, यशरहु, यशरहुल मुअल्लिमुद दरसा। इसका क्या माना होगा, यशरहु फेल, मुअल्लिम आपके पास क्या है, फाइल, और दर्स आपके पास क्या है, मफूल। हाँ जी, क्या तर्जुमा होगा इसका, सादा जुमला मैंने अभी पहले आपको बता रही हूँ। यशराहुल मुअल्लिमुद दरसा। शारिहा यशारू, यशारू का मतलब होता है खोलना या वाजिया करना, बयान करना ना, एक्सप्लेन करना। जी आयशा। आयशा आपने हैंड रेज किया हुआ मैम इसका यशरा का मतलब खोलना। है, या बयान करना। इंग्लिश में हम इसको कहेंगे एक्सप्लेन करना।
اچھا. تو یشرحل معلم الدرس کیا ہو جائے گا اس کا میننگ؟ کھولے معلم درس. بیان، ب- بیان کرے معلم، استاد، درس. درس، اس- درس ہاں یعنی جی. سبق کو، ٹھیک ہے. جی. کرتا ہے، کرے گا یا کیا، زمانہ کون سا آئے گا اس میں؟ کرتا ہے یا کرے گا؟ کرتا ہے یا کرے گا، ٹھیک ہے نا. بیان کرتا ہے یا کرے گا یا کرے گا استاد معلم سبق ہوں یا سبق کو، استاد سبق. ٹھیک ہے. اچھا اب ہم نے لگا دیا لی، ٹھیک ہے. لی ہم نے لگا دیا. اب سب سے پہلے تو آپ نے یہ ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ یہ لام کون سا والا آ رہا ہے، لام امر ہے یا لام کئی ہے. اور بڑے ایزیلی آپ اس کو ڈیسائیڈ کر سکتے ہیں. جی آیت، کون سا لام یہاں پہ استعمال ہو رہا میم یہ لام امر ہے. ہے؟ لام امر ہے، کیسے آپ کو پتا چلا؟ میم یہ کیونکہ دو سکون آ رہے تھے تو فرسٹ والا سکون ہوں جو ہے اس کو ایک ہی حرکت دے دی گئی ہاں پہ. بالکل صحیح، بالکل صحیح ہے. اچھا کر دیں، اس کا ترجمہ کریں. جتنا میں جی نے میم. انڈر لائن کیا ہوا نا صرف اس کا ترجمہ کرنا ہے. جی میم. ہوں استاذہ کو چاہیے کہ وہ سبق ایکسپلین کر دے. بالکل صحیح. استاد کو چاہیے کہ وہ ایکسپلین یا بیان کر دے یا کھول دے یا واضح کر دے سبق کو، ٹھیک ہے. اچھا جی، اگلا اس کا دوسرا پارٹ کیا ہے؟ لیفہمت طلاب، لیفہمت طلاب. اب یہاں پہ آپ ڈیسائیڈ کریں کہ یہ دوسرا والا لام جو ہے یہ کون سا ہے. یہ تو بڑا ایزی ہے اس کو ڈھونڈنا کہ یہ دوسرا والا لام کون سا ہے، بڑا کلیئر یہاں پہ بتایا گیا ہے کہ دوسرا والا لام کون سا ہے، اور پھر اس کے حساب سے اس کا ترجمہ بنے گا. جی رہی جی. یہ لام کئی تاکید کے جی لیے بالکل، تو اس کا تاکید کے ہوگا. لیے نہیں، لام کئی تاکید کے لیے نہیں یوز ہوتا، جی. وجہ بتانے کے لیے استعمال ہوتا ہے. اچھا. ہاں تو ترجمہ اس کا کیسے کریں گے؟ اس کا کیا آئے ترجمہ گا عام طور پہ تاکہ کرتے ہیں، تاکہ؟ جی تاکہ. ہاں تو پھر یہ سمجھیں تاکہ ہوں طالب علم سمجھیں. بالکل صحیح، بالکل صحیح. لیشرح المعلم الدرس، استاد کو چاہیے کہ سبق کھولے یا سبق بیان کرے تاکہ طلباء یا طالب علم جو ہیں، ہم اردو میں طلباء کا لفظ بولتے ہیں جمع کے لیے، طلباء سمجھیں، ٹھیک ہے. یہ آپ کے پاس آ گیا. اچھا اب یہ ون میم والا جو ہے. جی میم میم اگر یہ لام کئی میں ہٹا دوں تو پھر یہ ہوں کیا بنے گا؟ لام کئی آپ ہٹا دیں گے تو پھر آپ کے پاس کیا اس میں چینج آئے گی یفہمہ میں؟ جی میم وہی نہیں سمجھ آ رہا مجھے. یفہمہ کون سا والا صیغہ؟ فاہمہ یفہمو، یہ یفہمو تھا نا. تو جب لام جی کئی میم. لگا تو اس نے کیا میم یہ کیا اس فرسٹ کو؟ والا سیدھا ہے. یہ فرسٹ والا صیغہ نا. ہاں تو جی فرسٹ جی والا جی صیغہ لگائیں گے نا. آگے آپ ٹھیک ہے کے میم. پاس جو ہے وہ فائل اسم ظاہر ہے نا، اس لیے فرسٹ والا صیغہ لگایا نا. ٹھیک ہے میم صحیح. ٹھیک صحیح. اچھا جی، اس کے بعد یہ والا جو ہے اس کو میں بھی چھوڑ رہی ہوں کیونکہ اس میں یہ والی چیز جو ہے نا یہ بھی آپ نے نہیں پڑھی ہے. یہ ابھی اسی آگے یہ جو آپ کا ٹاپک آ رہا ہے نا یہ اس میں آئے گی، ٹھیک ہے. اچھا ان کو دو کو دیکھ لیتے ہیں، دو تین جو ہے. بس ان عورتوں کو چاہیے، اب یہ وہی آ گیا چاہیے والا، ٹھیک ہے. اگر میں اس کو چاہیے کو نکال دوں اور میں عورتوں کے لیے، ٹھیک ہے، وہ قرآن پڑھتی ہیں یا پڑھیں گی. لیٹ سپوز ہم اس کو ایک سمپل سینٹینس بنا لیتے ہیں، ٹھیک. جمع آ رہا ہے اور کیا ہے جی؟ پڑھنا، پڑھنے کی آپ پڑھ چکے ہیں، قرأ یقرأ، قرآن کی قرآن. اور اگر میں کہوں وہ سب عورتیں یعنی وہ سب مؤنث، میں عورتیں کی بجائے مؤنث کا لفظ استعمال کرتی ہوں، وہ سب مؤنث پڑھتی ہیں قرآن یا پڑھیں گی. جی غوثیہ. میم السلام علیکم. میم وعلیکم یہ ہوگا السلام. یقرأن القرآن. یک را
नल कुरआना, बिल्कुल सही। अब आपने क्या करना है, चाहिए का देने के लिए यहाँ पे माना क्या लगाएंगे? हाँ जी, कौन सा लाम लगाएंगे चाहिए का देने के लिए? चाहिए, चाहिए के लिए हम यहाँ पे कौन सा लाम लगाएंगे? लामे अम्र या लामे कई? जी हफ्सा। लामे अम्र। लामे अम्र लगाएंगे, बिल्कुल सही है। और बस के लिए हम लगाएंगे फा। ठीक है, हाँ जी। अब इसको कौन कंप्लीट करेगा? आपने फा लगाना है और लामे अम्र, ये दो को इसमें ऐड करने हैं। और ये ऐड करके आपका ऊपर वाला जुमला जो है उसकी ट्रांसलेशन कंप्लीट हो जाएगी। जी आयशा। मैम इसका आएगा फल यकरानिल कुरान। यकरा, यकरा नील कुराना, नून के नीचे जेर किस लिए? क्योंकि यहाँ लामे अमर है और अगर हम यकराना नहीं पढ़ सकते, लामे अमर लगेगा तो वो साकिन हो जाएगा। ये सीगा मुजारे, कौन सा है? मुजारे का है। मुजारे का कौन सा सीगा है? क्या मतलब? मोनस मुजारे का के हमारे सीगा है। पास मुन्नस का सीगा है ना। और ये आपके पास वो वाला सीगा है जिसके आखिर में ये जो नून आ रहा है ना, ये जी। नूने निस्वा उसको बोलते हैं, निस्वा। ठीक है। और ये नूने निस्वा जो है ना, ये जो दो सीगे हैं जो नूने निस्वा के साथ होते हैं और उनमें कोई चेंज नहीं आता, वो मंसूब मजरूर मरफू तीनों हालतों में सेम रहते हैं। तो इसको मैम कोई फर्क नहीं जी पड़ेगा। जी। ठीक है, फल इसको कोई फर्क यकरानल नहीं। कुरान। हाँ, इसको कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ये ऐसे का ऐसे ही रहेगा। और ये जी छठा और बारहवां बिल्कुल सही जी आपने जी। बताया। आयत, फल यकरा नल कुरआना, कुरान। यकराना। ठीक है, ये आपके पास छठा है ये यकराना। और जो बारहवां होता है वो होता है तक, तकरान। तकराना। ठीक है, तो ये इन दोनों को, ये अपनी शक्ल नहीं चेंज करते, तीनों हालतों में सेम ही रहते हैं। सही है। अच्छा जी, आगे हमारे पास है हम खेलें। ठीक है, लेट्स सपोज मैं इसको यूं कर देती हूँ, हम खेलते हैं या हम खेलेंगे। खेलने की हमारे पास होते हैं लाइबा। मैम ये सेकंड वाला आप पढ़ी, जी, तो मैम क्यों, वो क्या हुआ? जो ऊपर के आएगा तो उसकी जगह अन नहीं आएगा? के के वो कुरान पढ़े, अन कहाँ पे आएगा? चाहिए के, चाहिए के। अच्छा अच्छा, सही है, अलग हम्म। के नहीं। ठीक है। हाँ नहीं नहीं, अलग नहीं, ये जो के है ना वो चाहिए के साथ ही होता है। ठीक है मैम। हम्म। नलाबू, लाई, हम्म, लाइबा यलाबू, नलाबू लिखती यलाबू। ठीक है जी, तो ये हमारे पास है। अच्छा, अब क्या है, लेट्स सपोज हम इसको सिंपल में ले जाते हैं, हम ये कहते हैं जी हम खेलते हैं या खेलेंगे। हम खेलते हैं या खेलेंगे। हम खेलते हैं या खेलेंगे। उम्मे ईमान किधर गई? अच्छा जी, गौसिया। नलअबु। नलाबू। ठीक है, हम असर के बाद खेलते हैं या खेलेंगे। नलाबू में आपने असर के बाद का इजाफा करना है। जी हफ्सा। नलअबु बअदा असरी। नल अबू बादल असरी। ठीक है, आ जाए जी, अब आ जाए जी चाहिए। अब चाहिए के लिए हमने यहाँ पे क्या लगाना है और इसको हमने कंप्लीट करना है। ठीक है, चाहिए के लिए हम लगाएंगे लामे अम्र। जी आयत। जी मैम, ये हो हम्म। जाएगा ली नल ली न ली ली नल अब बाद अल हम्म। असरी।
लिनलअब, यानी यहाँ पे आपके पास आ जाएगा सुकून, लिनलअब बादल असरी। ठीक है जी। अच्छा जी, उसके बाद नंबर 3 है जी, उसे चाहिए कि वो मेहनत करे। ठीक है, मेहनत करने की हमारे पास होता है जी जाहिदा, यजहदु। एक मिनट, ये मैं इसको थोड़ा सा कंफर्म करना चाह रही हूँ। अगर मेरी डिक्शनरी खुल जाए तो जीम, हा और दाल। जीम, हा और दाल, जी ये आ गया। नहीं, अच्छा दूसरा वाला हा आएगा, सॉरी। जीम, जहादा है, जो जाहिदा नहीं है। जहादा, ये जहादू, बाब फा से है। ठीक है, तो किसी काम में ताकत सर्फ करना, कोशिश करना, मेहनत करना। सही है जी। तो जहादा, ये जहादू। अब क्या था जी आपके पास जुमला, ये जहादू। उसे चाहिए कि वो मेहनत करे, उसे चाहिए कि वो मेहनत करे। यज हदू मैंने सिंपल वाला आपके सामने लिख दिया है। हाँ जी, यजहदू का क्या मतलब बनेगा, यजहदू का मतलब क्या बनेगा जी, क्या ट्रांसलेशन हम इसकी करेंगे, यज हदू। जी रहीला जी। वो मेहनत करे। कौन सा वाला है फेल। अच्छा, वो मेहनत करता है, करेगा। वो मेहनत करता है या करेगा। अब हमने उसमें क्या लाना है जी, चाहिए का लाना है मीनिंग। चाहिए का मीनिंग लाने के लिए हम इसके साथ क्या लगाएंगे, लामे अम्र। जी हफ्सा, फिर क्या बनेगा, लियजहद। जी बिल्कुल सही। ये हमने लामे अम्र साथ लगाया ली, और ये आपके पास हो गया लियजहद। उसे चाहिए कि वो मेहनत करे। अच्छा जी, आगे अब आ जाए, ताकि वो कामयाब हो, ताकि वो कामयाब हो। कामयाब होने का हम पढ़ चुके हुए हैं पीछे। वो था नाजाहा, यनजाहू। यनजाहू, हाँ जी, ताकि वो कामयाब हो। जी गौसिया। जी ये हो जाएगा लियन जहा। कौन सा लाम लगाया आपने यहाँ पे, ये वो दूसरा वाला क्या नाम था उसका, लामे कई। लामे कई, लामे कई। जी ठीक है, लियन जहा, बिल्कुल सही है। अच्छा जी। अच्छा, उसके बाद हमारे पास आ गया जी, ये तो ऊपर मिलता जुलता है हमारे पास। नंबर 7 हमने किया था, फलियदहाकू कलीलन। उन्हें चाहिए कि वो, उन्हें चाहिए कि कम हंसें, थोड़ा हंसें। अब यहाँ आ गया, हमें चाहिए कि हम कम हंसें। ठीक है, उन्हें की बजाय आपने हम में इसको चेंज कर देना है, और फा हमने शुरू में से निकाल देना है, यहाँ से फा हमने निकालना है। और यजहाकू उनके लिए है, इसको हमने हम में चेंज कर देना है। जी रहीला जी। नहीं, ये लियन जहा होगा, लियन लामे कई जो है, सॉरी हाँ ठीक है, रियन जहाँ, सही है, मैंने गलत लगा दिया। सही है। हाँ जी, बताएंगी रहीला जी, हमें जी। चाहिए कि हम कम हंसें। हमें चाहिए लिनत हक हम्म या फल लिनद, लिनद हकू,
लिनत हक हम हंसते हैं या हंसेंगे, उसका क्या होगा? लिनत ये तो लिनत ये तो जमा का लिखा हुआ है ना, जो आपके 7 में लिखा हुआ है, ये जमा का सीगा है। तो ये लिनत हक हो जाएगा मैम। लिनदहक कलीलन, ली हक और आगे आ जाएगा कलीलन। ठीक है जी। हाँ जी, आप बताएं इसमें से अगर किसी ने कोई चीज पूछनी हो। ठीक है, वो एक ऊपर वाला जो है उसको इंशाल्लाह हम करते हैं, थोड़े से हम अपनी वो वीडियो देख लें, क्योंकि आगे जो है अब आपका यही वाला टॉपिक स्टार्ट होगा। अब देखिए, हमने जो लामे अम्र लगाया है, लामे अम्र, अम्र का मतलब होता है किसी को हुक्म देने में आता है ना, फेले अम्र। ठीक है, हुक्म देने का। तो लामे अम्र जो है उसमें हम अपने आप को तो हुक्म नहीं दे सकते ना, तो जरूरी नहीं है कि वो हुक्म देने के लिए हम इस्तेमाल करें। अपने आप को हम मशवरा दे सकते हैं अपने आप से, जैसे वो सेल्फ टॉक हम करते हैं, हुक्म भी दे सकते हैं अपने आप को। तो अपने आप को पॉजिटिव वे में कोई चीज बता सकते हैं, तो मशवरा आ गया। और आप जो है वो किसी को इनडायरेक्टली हुक्म भी दे सकते हैं, किसी से दरख्वास्त कर रहे हैं। अब और जो बंदा आपके सामने मौजूद नहीं है तो उसको भी हम हुक्म नहीं दे सकते, क्योंकि वो उस वक्त आपके सामने मौजूद नहीं है। तो लामे अम्र किस पे लग रहा है? मुतकल्लम पे लग रहा है, और लग रहा है गायब पे। ठीक है, यानी किसी को मशवरा या दरख्वास्त करने के लिए। अब आपके पास बीच में क्या रह गया था? बीच में आपके पास रह गया था हाजिर का सीगा। ठीक है, हाजिर का सीगा मीन वो बंदा जिसके साथ आप बात कर रहे हैं, जो आपके सामने मौजूद है। ठीक है, तो उसको जब आपने कोई हुक्म देना है, ठीक है, मशवरा भी आप उसको दे सकते हैं, आप उसे दरख्वास्त भी कर सकते हैं। सही, तो उसके लिए आपके पास क्या चीज होगी? ये तो फर्स्ट और थर्ड पर्सन के लिए होगी ना। सेकंड पर्सन के लिए हम क्या करेंगे, वो अब हम देखते हैं। एक मिनट, स्टार्ट से स्टार्ट करूं। और हमने इसको रोका था कहाँ पे? जहाँ पे सर ने एक जुमला लिखा हुआ था बोर्ड पे, और उसका सर ने कहा था कि आपने उसकी ट्रांसलेशन करनी है। उसकी ट्रांसलेशन हम लोग कर चुके थे। सर आगे जो आंसर अपने स्टूडेंट से पूछ रहे हैं वो पहले देख लेते हैं। लिखनी चाहिए और चाहिए कुरान और थोड़ा सा पीछे करते हैं। सर ने पूछना शुरू किया था। हम्म हम्म सीखनी चाहिए, कुरान और हदीस से अरबी सीखनी चाहिए। चलें, वैसे कोशिश तो है ना। हाँ भी करोगे? नहीं सोहेब, कर लोगे ना? कर लोगे, हिम्मत करो, शाबाश शाबाश। बस मुझे अरबी सीखनी चाहिए और कुरान और हदीस का मफहूम समझना चाहिए। ठीक है, शाबाश, ट्राई तो कर रहे हैं ना, कुछ पता तो चले कि कहां तक जा रहे हैं आप। अच्छा जी, उमर, बस मुझे अरबी पढ़नी चाहिए, बस मुझे अरबी पढ़नी चाहिए ताकि हम कुरान और हदीस को समझ सकें। यानी मुझे पढ़नी चाहिए और ताकि हम समझ सकें। अच्छा, हमें पढ़नी चाहिए। जरा दोबारा रिवाइज कर दें। हमें अरबी पढ़नी चाहिए ताकि हम कुरान और हदीस को समझ सकें या समझें। ठीक है जी मुआविया? हमें अरबी सीखनी चाहिए ताकि हम कुरान हदीस को समझ सकें। जी फरूक? बस हमें अरबी की तालीम हासिल करनी चाहिए। बस हमें अरबी की तालीम हासिल करनी चाहिए
تاکہ ہم قرآن و حدیث سمجھ سکیں. لیں جی ماہر ترجمیات جی انشاءاللہ تعالیٰ دیکھیں 100% ٹھیک ہوگا, مجھے بڑی امید ہے. بس ہمیں عربی کو پڑھنا چاہیے, بس ہمیں عربی کو پڑھنا چاہیے تاکہ ہم قرآن اور حدیث سمجھ سکیں. ماشاءاللہ. تو یہ آپ تینوں کا صحیح ہے, چاروں کا صحیح ہے, ٹھیک ہے نا. پہلا والا لام لام امر ہے اور دوسرا والا لام لام کئی ہے. لام امر مضارع کو مجزوم کر رہا ہے, لام کئی مضارع کو منصوب کر رہا ہے. ٹھیک ہے نا, کیوں آصف ویسے ہی تھا نا آپ کا رزلٹ, صحیح. بس ہمیں عربی پڑھنی چاہیے, ہمیں چاہیے کہ ہم عربی پڑھیں تاکہ ہم قرآن اور حدیث کو سمجھ سکیں یا ہم قرآن و حدیث کا فہم حاصل کر سکیں. آگے آپ کی اردو ہے, جتنی اچھی بول سکتے ہیں, لیکن آپ کو مفہوم سمجھ میں آ گیا کہ کیا ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, میں اور ہم کا فرق نظر آ رہا ہے نا. میں الف کے ساتھ ہوتا ہوں انا, اور ہم نون کے ساتھ. باب سین ہے کیونکہ کروایا ہوا میں نے فہیمہ یفہمو, تو اس لیے میں نے اس کو نہیں لکھا تھا آپ کے سامنے. اوکے جی. لیں جی لام امر آپ کو میں نے سمجھا دیا, کلیئر. 4 حروف ہمارے ہو گئے جو فعل مضارع کو مجزوم کرتے ہیں, اور چوتھے حرف سے ہمیں پتہ چلا کہ لام امر جو ہے یہ 3rd پرسن اور 1st پرسن کے ساتھ استعمال کرنا ہے, یا انڈائریکٹ حکم دینے کے لیے, انڈائریکٹ, ڈائریکٹ نہیں انڈائریکٹ, یا اسے مشورہ دینے کے لیے, یا ریکویسٹ کرنے کے لیے. اب سوال پیدا ہوگا 2nd پرسن کے ساتھ کیا کریں گے. تو 2nd پرسن وہ ہوتا ہے جسے ہم ڈائریکٹ حکم دے سکتے ہیں. 2nd پرسن کو ہم ڈائریکٹ حکم دے سکتے ہیں. تو 2nd پرسن کو ڈائریکٹ حکم دینے کے لیے یا 2nd پرسن کو مشورہ دینے کے لیے یا 2nd پرسن سے درخواست کرنے کے لیے یا 2nd پرسن اللہ اس سے دعا کرنے کے لیے. ٹھیک, اب میں نے 4 کام بتائے ہیں آپ کو. 2nd پرسن, اسے مشورہ, اسے درخواست, اسے حکم, یا اس سے دعا. ٹھیک, دعا صرف اللہ سے کرنی ہے, ظاہر بات ہے اس میں صرف ایک خاص ہے اللہ. اس کے لیے ہم عربی زبان میں فعل امر استعمال کریں گے جی. ٹھیک ہے جی, اس کے لیے ہم عربی زبان میں فعل امر استعمال کریں گے. فعل امر کوئی الگ سے فعل نہیں ہے, مضارع مجزوم میں ہی ہم یہ پڑھ رہے ہیں, کیونکہ ہمارا 2nd پرسن والا خانہ خالی تھا, تو اب 2nd پرسن کے ساتھ ہم فعل امر بنائیں گے انشاءاللہ تعالی. فعل امر کوئی الگ سے چیز نہیں ہے, اسپیشل کا نام پڑ گیا کہ 2nd پرسن سے اگر آپ نے ریکویسٹ کرنی ہے, اسے مشورہ دینا ہے, یا اسے حکم دینا ہے, یا اللہ سے دعا کرنی ہے, تو اس کے لیے پھر آپ کو یاد رہے کہ الگ سے ایک فعل امر بنتا ہے, یعنی جو کچھ بنتا ہے اسے فعل امر کہا جاتا ہے. ٹھیک, اور فعل امر ہم مضارع مجزوم میں ہی پڑھ رہے ہیں, گویا فعل امر کا تعلق مجزوم کے ساتھ ہی ہوگا. تو پہلی بات یہ کہ فعل امر مجھے بتائیے 3rd پرسن سے بنے گا, 2nd سے بنے گا, یا 1st پرسن سے بنے گا؟ 2nd سے. ماشاءاللہ, اب یہ چھوٹے چھوٹے جواب آپ کو آنے چاہیے. تو فعل امر کے لیے جو ریکوائرڈ ڈیٹا ہے وہ کیا ہے؟ 2nd پرسن کے الفاظ ہونے چاہیے. 2nd پرسن. دوسرا پوائنٹ, دوسرا ڈیٹا, 2nd پرسن ہمارے پاس ماضی کا ہونا چاہیے یا مضارع کا ہونا چاہیے؟ مضارع کا ہونا چاہیے, کیونکہ ہم مضارع مجزوم پڑھ رہے ہیں. ٹھیک ہے نا, یہ نہیں کہ آپ ماضی سے بنا لیں, آپ تو ماشاءاللہ بنا لیں گے, ٹھیک ہے, لیکن یعنی اس کو آپ ایک پوائنٹ میں بھی لکھ سکتے ہیں کہ مضارع کے 2nd پرسن سے بنے گا. صحیح, مضارع کے 2nd پرسن سے بنے گا. 2 پوائنٹس میں بھی رکھ سکتے ہیں. یہ ڈیٹا ہے. اچھا, اب میں آپ کے سامنے ایک ایک کر کے فعل رکھ رہا ہوں, اور اس سے ہم فعل امر بنانے کی کوشش کریں گے اور ترجمہ کرنے کی کوشش کریں گے.
سب سے پہلے ہم بنائیں گے جی دال خا اور لام روٹ لیٹرز کو لے کے. دال خا لام سے ماضی مضارع کیا بنتا ہے آصف؟ دخل یدخلو. کیا باب ہے؟ نون. شاباش. دخل یدخلو. ہاں جی ڈیٹا مجھے چاہیے آصف، آپ نے بنوانا ہے اس کا فعل امر. دخل یدخلو میں سے شاباش مضارع کو لینا ہے میں نے، اور مضارع کے سیکنڈ پرسن کے صیغے لینے ہیں. مضارع کے سیکنڈ پرسن کے صیغے کون سے ہیں؟ بیٹا میری طرف سے تو کوئی چینجز نہیں آئیں گے اس میں تھوڑی سی اور والیوم بنا کر دیتی ہوں. شاباش. دیکھیں جی ایکسیلنٹ. تدخلو تدخلانی اور تدخلون. تدخلینا یہ میں ایک آدھا اس طرح بنواؤں گا، پھر بعد میں ان 6 میں سے کوئی نہ کوئی ایک بنوا دیا کروں گا. ٹھیک ہے. تدخلینا تدخلانی تدخلنا. اوکے جی. یہ ہمارے پاس ڈیٹا آ گیا، اور ہم نے اسے فعل امر بنانا ہے. اب فعل امر بنانے کے سٹیپس نوٹ کر لیں. فعل امر بنانے کا پہلا سٹیپ ہے، سٹیپ نمبر 1 ہے، یہ جو ڈیٹا آپ کے پاس آیا ہے نا، اس سارے ڈیٹا کو مجزوم کرنا ہے. آپ نے اس ڈیٹے کو مجزوم کرنا ہے. ہاں جی مجزوم کریں گے تو ہمارے پاس اس میں آ رہے ہیں کون کون سے آ رہے ہیں جی؟ اس میں فعل ایک آ رہا ہے جس کے آخر میں پیش ہے، اور آپ کے پاس جو ہے وہ 4 فعل وہ آ رہے ہیں جن کے آخر میں نون اعرابی ہے. ہاں جی نون اعرابی والے کون کون سے اس میں مضارع ہیں؟ یہ 6 جو لکھے ہوئے ہیں اس میں نون اعرابی والے کون سے ہیں جی امیمان؟ تدخلانی، تدخلون، تدخلین، تدخلانی. یہ 4 جو ہیں یہ نون اعرابی کے ہیں. تدخلنا جو ہے وہ نون نسواں یعنی تیسرے گروپ سے بلونگ کرتا ہے نا. ہم نے بہت شروع میں مضارع کی جو گردان تھی اس کو 3 گروپس میں چینج کیا تھا، اور جو تدخلو ہے وہ پہلے والے گروپ سے آخر میں پیش آ رہی ہے. ٹھیک ہے. اچھا جی تو تدخلو جو ہے اس میں کیا چینج آئے گی جب میں اس کو مجزوم کروں گی؟ تدخلو میں کیا تبدیلی آئے گی جب میں اس کو مجزوم کروں گی؟ جی اشال. تدخل آ جائے گا. تدخلا ہو جائے گا. مجزوم کرنا ہے میں نے. تدخل بالکل صحیح. اچھا جی اور نون اعرابی والے جو ہیں ان میں کیا چینجز آئیں گی آیت؟ نون اعرابی والے جو ہیں ان میں نون کیا موو ہو چینجز آئیں جائے گا. گے؟ نون ان کا ڈراپ ہو جائے گا. ٹھیک ہے نا. یعنی تدخلا ہو جائے گا، تدخلو ہو جائے گا، تدخلی اور تدخلا. اچھا جی نون نسواں والا جو ہے اس میں کیا چینجز آئیں گی؟ نون نسواں والا جو ہے سیگا، ایک ہی سیگا اس میں کیا تبدیلی آئے گی؟ جی رحیلہ جی. جی میم یہ میں نے پوچھنا تھا، یہ جو ہے تدخلون تو اس کے بعد پھر الف آئے گا یا ایسے الف. ہی ہاں جی نہیں الف لکھتے ہیں اس میں، لکھنے میں آتا ہے، بولنے میں تو نہیں آتا نا، اس لیے میں نے وہ اس کا مینشن نہیں کیا، لیکن اس کے آخر جی میں لکھا جاتا ہے. تو یہ اس میں ہو جائے گا تدخل، یہ ہے تدخلانی تدخل، یہ اس میں زیر میں چینج ہو جائے گا نا ملانے کے لیے. کیوں زیر میں کیوں چینج کریں گے اس کو؟ کیونکہ اگر تدخلنا کا میں پوچھ رہی ہوں، تدخلنا والا جو سیغہ ہے اس کے آخر میں نون نسواں آتا ہے، تو اس میں کیا چینج آئے گی مجزوم میں؟ نہیں ڈراپ ہوگا نا. نون ڈراپ نہیں ہوگا، یہ ایسے کیسے ہی رہے گا، اس میں کوئی چینج نہیں آئے گی. اچھا اس میں وہ ہاں بھی ایکشن کی بھی نہیں ہوگی چینجنگ. نہیں جو اچھا حرکت کی جو چینجز، جو حرکت تبدیل ہوتی ہے وہ صرف ان کی حرکت تبدیل ہوتی ہے جن کے آخر میں پیش آ رہا ہوتا ہے، جیسے پہلا والا یہاں پہ لکھا ہوا ہے تدخلو، سر نے لکھا ہوا ہے. ٹھیک ہے. تدخلو، یدخلو اور ندخلو، ادخلو، یہ والے. ٹھیک ہے. جن کے آخر میں نون اعرابی آ رہا ہوتا ہے ان کا نون اعرابی ڈراپ ہو جاتا ہے، صرف نون اعرابی ان کا ڈراپ ہوتا ہے.
اور اس میں کوئی چینجز نہیں آتی. اور جن کے آخر میں نون نسواں ہوتا ہے ان میں کوئی تبدیلی نہیں آتی کسی بھی قسم کی. ٹھیک ہے, تو یہ ایسے کا ایسے ہی رہے گا. صحیح. جی. اچھا جی, تو پہلا اسٹیپ آپ نے کیا کرنا ہے فعل امر بنانے کے لیے کہ ان کو مجزوم آپ نے کر دینا ہے. مجزوم ہم نے کر لیا. اسٹیپ نمبر 1 کیا ہے جی؟ اب اسٹیپس آ رہے ہیں. نمبر 1 مجزوم کرنا ہے. کریں جی مجزوم. تدخلو مجزوم کیسے ہوتا ہے؟ تدخل. تدخلانی مجزوم کیسے ہوتا ہے؟ نون ہٹ جاتا ہے. تدخلون مجزوم کیسے ہوتا ہے؟ نون ہٹ جاتا ہے اور ایک الف لکھا جاتا ہے. تدخلینا مجزوم کیسے ہوتا ہے؟ تدخلی کے طور پہ اور یا کو ہم کھول کے لکھ دیتے ہیں, ایسے ہی ہے نا. تدخلانی مجزوم کیسے ہوگا؟ تدخلنا مجزوم کیسے ہوگا؟ ایسے ہی رہے گا. شاباش. ٹھیک ہے, کہ آپ اس کا بھی نون ہٹا دیں. تو رزلٹ یہ نکلا کہ ہم نے جو مضارع کی گردان کی تھی نا 3 گروپس میں تقسیم, اس میں پہلے گروپ میں پیش والے لفظ تھے اور پیش والا صرف ایک لفظ آیا تھا. ان 6 میں پیش والا ایک لفظ ہے. نون نسواں والا بھی صرف ایک لفظ ہے. آنی, اونا اور اینا والے 4 لفظ ہیں. ٹھیک ہے نا. یہ بھی آپ نے ایک رزلٹ نکال لیا کہ مضارع کی گردان کو جو ہم نے 3 گروپس میں تقسیم کیا تھا, ایک گروپ وہ تھا جن کے آخر میں پیش آتی تھی, ایک وہ گروپ تھا جن کے آخر میں آنی, اونا, اینا آتا تھا, جس کے آخر میں یعنی نون اعرابی آتا تھا, اور تیسرا گروپ وہ تھا جن کے آخر میں نون نسواں آتا تھا. تو پیش اور نون نسواں والا ایک ایک لفظ ہے ان 6 میں, اور 4 جو ہیں وہ نون اعرابی والا لفظ ہے. اوکے جی. تو پہلا سٹیپ اپلائی ہو گیا. سٹیپ نمبر 2. سٹیپ نمبر 2 علامت مضارع ہٹا دیں. سٹیپ نمبر 2. ہاں جی, اسٹیپ نمبر 2 کیا ہے؟ علامت مضارع آپ نے ہٹا دینی ہے. یعنی تا جو ہے اس میں علامت مضارع ہے سب میں, ٹھیک ہے, وہ ہٹ جائے گی. جب علامت مضارع ہٹے گی, جیسے پہلے والے میں ایگزامپل دیکھ لیں, 1 منٹ سے کم ٹائم ہے اس لیے میں تھوڑا سا جلدی بول رہی ہوں, انشاءاللہ یہیں سے ہم سٹارٹ کریں گے.